مدرسوں کی پوری امت کو مل کر حفاظت کرنی چاہیے. اللہ نے جو بھی دیا ہے اس کے اندر سے ان مدرسوں کی آبادی کے لیے دینا دینا در حقیقت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دین کی حفاظت ہے. اور ان موجودہ حالات کے اندر خصوصیت سے ان کی زندگی کے لیے ہر جائز طریقہ کار کو اپنانا, شر اور فساد سے محفوظ رکھنا یہ اور بھی زیادہ ضروری ہے, ورنہ ملک کی فرقہ پرست طاقتیں یہ نہیں چاہتی ہیں کہ یہ مدرسے آباد رہیں یا ہمارا دین محفوظ رہے.